ਆਏ ਜੀ ਮੁੱਤੀ ਵਾਲੇ ਕਿਹੜੀ ਮੁੱਤੀ ਛੱਡਦੇ
شاباش بہت اچھا بہت اچھا تاڑی مار کا مہربانی بیٹھا اتنا تو وقت کرتا رہا شاباش شاباش اخیر تو بابا پانچ ہزار لا دا میرے گھر لگ رہا ہے بہت اچھا کون اے ورکا میں پیسے نے تو تین مشکل آ جائے موڑے نے چاٹا ماریا کھیل کے جانا جی جناب شیخ صفدر صاحب کو شام دی جناب زیر نگرانی سرپرست انتظامیہ جناب ٹھیک ہے نہ گائی مارا کھلو جا شیخ جتی ہوں بہت اچھا بہت اچھا بہت اچھا بہت اچھا بھائی ایک دوے کا سچا تاڑیاں بھائی تاڑیاں جڑا تاڑیاں نہ مارے ان گھوڑے خادم خان کبڈی پا رہا جناب ہاں ہاں تھوڑا جت کدائی پٹھانا تاریاں بھائی تاریاں بہت اچھا بہت اچھا